हिलाली साहब, दो चीज़ें आपसे मैं डिस्कस करनी है। एक तो डोनाल्ड ट्रंप साहब की ताज़ा स्टेटमेंट जो आज आई, वो कहते हैं मैंने पाकिस्तान और भारत को कहा था कि लेट्स स्टॉप इट। एक फिर कहते हैं कि इफ़ यू स्टॉप इट वी विल डू ट्रेड। फिर वो कहते हैं इफ़ यू डोंट स्टॉप हम आपसे ट्रेड नहीं करेंगे। और फिर इन सब ने इत्तेफाक कर लिया, हम पाकिस्तान के साथ वी आर गोना डू अ लॉट ऑफ ट्रेड विद पाकिस्तान, विद इंडिया। वी स्टॉप्ड अ न्यूक्लियर कॉन्फ्लिक्ट। ये डोनाल्ड ट्रंप इसका क्रेडिट ले रहे हैं। ये मुझे बड़ा मानी खेज बयान लग रहा है। आप क्योंकि सिफारतकारी के मुहाज को हम सबसे बेहतर समझते हैं, कैसे आप समझाएंगे अवाम को कि ट्रंप साहब क्या कहना चाह रहे हैं? अवाम को तो पहले चीज मैं बता दूं कि अमेरिका जो है वो इंडिया का एक स्ट्रेटेजिक एलाई है। इंडिया उसके साथ इंटेलिजेंस शेयर करता है। इंडिया जो है, मैं तो समझता हूं उनका मिलिट्री एलाई बन गया है। एक बात। दूसरी बात है, उनका ट्रेड इंडिया के साथ वो कम करना चाहते हैं, तो इंडिया के साथ जो टैरिफ इंडिया एक्सेप्ट करेगा वो उनके फायदे में होगा। तो ये जो कह रहा है कि ट्रेड से हम इंडिया को कंट्रोल कर सकते हैं, इंडिया को पता नहीं कंट्रोल कर सकते हैं कि नहीं, मगर हमें उनका ना सुनना, उनकी बात खासा ट्रेड पे इम्पैक्ट कर सकता है। उनके लिए कुछ नहीं है, हमारा 15-20 बिलियन डॉलर जो हम बेचते हैं उनको, वो ख़त्म हो जाएगा या बहुत कम हो जाएगा, और हमारे लिए हम जो हैं इस हालत में आजकल। मगर देखिए, पहली चीज़ तो ये है, अवाम पाकिस्तान को बताना चाहिए, और मैं चाहता हूँ कि कोई आदमी आके बताए कि क्या ज़बरदस्त कामयाबी हमने की है इनको इस रोकने के लिए। हाँ, बिल्कुल। क्या डैमेज हमने दिया है इनको बिलियंस ऑफ डॉलर्स में, उनके प्लेन्स, उनकी इक्विपमेंट। देखिए, इस पे मैं नहीं जाना चाहता, मैं सिर्फ आपको ये कहना चाहता हूँ मूडी इज फिनिश्ड। हमने एक इंतहा पसंद आदमी को मॉरल राइट टू रूल इन इंडिया खत्म कर दिया है। ये पाकिस्तान एयरफोर्स ने हैज एंडेड द मॉरल राइट ऑफ मूडी टू रिमेन एज प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया। और ये बात बहुत बड़ी बात है। तो इसलिए अगर मैं कहता हूं कि इंडिया खत्म नहीं हुआ है, अभी अटैक करने की कोशिश करेगा, ये इसलिए मैं कह रहा हूं कि क्या वो ऐसे चले जाएगा, तो ये सोचना चाहिए। मगर हमने जो उसको शिकस्त दी है, और देखिए इंडिया का क्या हालत है एज अ रिजल्ट ऑफ आवर विक्ट्री। क्या हो रहा है वो इंडियन स्टेट्स में, क्या खालिस्तान को तो एक जबरदस्त किस्म का ये मिला है, बूस्ट मिला है खालिस्तान मूवमेंट का। और वो जो नॉर्थ ईस्ट में है बांग्लादेश के साथ, बांग्लादेश ने बल्कि उन 7 स्टेट्स ऑफ इंडिया को कहा तुम हमारे साथ आ जाओ, हम अलग हो जाते हैं जी। सोचिए तो सही, दिस इज अ वेरी बिग डेवलपमेंट। और इंडिया की हिलाली साहब, अहम बात ये है, अहम बात इसमें ये भी है कि चाहे उनके साबिक चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हूं मनोज निर्वाणे, उनकी स्टेटमेंट बीबीसी पे लगी हुई थी कि फौजी के तौर पर मुझे हुक्म दें तो मैं जंग के लिए जाऊंगा, लेकिन ये मेरी पहली तरजीह नहीं होगी। वो कह रहे हैं कि जंग कोई रोमानवी या बॉलीवुड की फिल्म नहीं है। या फिर उनके जो जनरल PR शंकर हैं, वो कह रहे हैं कि पाकिस्तानी जानते हैं चाइनीज़ वेपन को यूज़ करना चाइनीज़ से बेहतर। या फिर उनके जो तज्जिया निगार हैं प्रवीण स्वाने, वो 5-6 निकात हाईलाइट करके पाकिस्तान ने जो सुपरियॉरिटी कायम की है, यानी फ्रॉम विद इन इंडिया, जो उनके साबिक चीफ हूँ, जर्नैल हूँ, उनकी अपोजिशन हो, जिस तरह के सवाल उठा रही है, तो मुझे लगता है ये बात आपकी दुरुस्त है कि आई थिंक इट्स द बिगिनिंग ऑफ द एंड ऑफ मोदी। यस, और ये हंस रहे हैं, उसको देखने के साथ लोग हंसते रखते हैं। पूरी दुनिया में कार्टून्स बना हुआ है मोदी के। देखिए, इस किस्म के आदमी और इस किस्म के इमेज के साथ ही कैनॉट कंटिन्यू टू रूल इंडिया। अगर पॉलिसी भी हिंदुस्तान की तो शायद कभी भी नहीं चेंज हो, जो भी आया। मगर एक बात मैं आपको बताता हूं, मोदी का मॉरल राइट टू रिमेन इन पावर खत्म हो गया है। अब बात सिर्फ ये है कि नहीं कि कैसे जाएगा। दिस इज द ओनली डिस्कशन। क्या इलेक्शन में होके जाएगा कि फिर एक दफे और कोशिश करेगा कि वो जो मैंने वादा किया था मेरे लोगों को, फतह मुसलमानों के ऊपर, वो मैं दूंगा। इसलिए हमें तैयार होना चाहिए, हमें हर वक्त हर मिनट के लिए तैयार। मगर व्हाट वी हैव डन इज इनक्रेडिबल। बिल्कुल ठीक, इनक्रेडिबल, बिल्कुल ठीक। किसी को उम्मीद और इम्कान नहीं था। लेकिन इसमें एक अहम बात यह ना कि स्ट्राइक के नतीजे में मसला कश्मीर, जिसके ऊपर इंडिया एक सर्टन स्पिन देता था कि ये तो कोई आलमी मसला नहीं है, वो हाईलाइट हो गया। ट्रंप की स्टेटमेंट में उसका जिक्र है कि वो इसको हल करवाने की कोशिश करेंगे।
بالکل. یہ تو دیکھیے ان کا پورا ڈپلومیٹک ایڈیفس کرمبل ہو گیا ہے. وہ ابھی کہتا ہے, اس کو امریکہ نے کہا ہے تم سیز فائر پہ, انڈس واٹر ٹریٹی پہ بات کرو گے, کشمیر پہ بات کرو گے. مائی گاڈ, تو رہا کیا ہے انڈیا کا؟ کشمیر نو لانگر بائی لیٹرل, کشمیر ملٹی لیٹرل ہو گیا ہے. سملا اگریمنٹ کے تم نے خود وائلیٹ کیا ہے سملا اگریمنٹ کو, اگر تم ملٹی لیٹرل پہ جاتے ہو, اور تمہیں جانا پڑے گا اس لیے کہ اس شرط یہ تھا یہ سیز فائر پہ, تو کشمیر از ناؤ اگین این انٹرنیشنل ایشو. دیکھیے بات صرف یہ ہے, اٹ از سچ اے ہیوج بلو ٹو بوٹی. جیسے میں آپ کو کہتا ہوں کہ یہ رہنا نہیں چاہیے, اس کو استعفیٰ دے کے نہ پارلیمنٹری سسٹم استعفیٰ دے کے ہٹ جاتا. بھائی تم نے ایک جنگ ہار گئی ہے. اور ہندوستان کا میڈیا کا کیا حشر ہوا ہے. ہندوستان کے میڈیا کے اوپر ہائیناز اور کتے کی طرح یہ جو بھونکتے تھے, یہ بخشی اور گوارا, بخشی تو اب رو رہے ہیں, ہو گیا. وہ آ کیسے رہے ہیں ٹی وی پہ؟ نہیں, جنرل بخشی تو اب رو رہے ہیں. ایگزیکٹلی جنرل بخشی, یہ جہاں ہلالی صاحب نے جہاں بات ختم کی, یہ وہی جنرل بخشی ہیں جو للکارتے تھے, یہ وہی ارنب گوسوامی ہیں جو پاگلوں کی طرح کاٹنے کو دوڑتے تھے, میجر گورو آریہ سازشی تھیوریاں لے کے آتے تھے, اور اب وہی جنرل بخشی بیٹھ کے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ کل تک پاکستان بھیک مانگ رہا تھا, قرض مانگ رہا تھا. بھائی اس ملک نے کیا حال آپ کا کر دیا ہے. یہ خود اعتراف جنرل بخشی کر رہے ہیں جو وار مونگرز ہیں, جو زہر اگلتے تھے. اب جب وہ اعتراف کر رہے ہیں, آئی تھنک دس شوڈ بی دا اینڈ فار دی مودی. ظفر ہلالی صاحب, آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ. آپ سے بات کرتے دل تو یہ چاہتا ہے کہ اور لمبی گفتگو ہوتی رہے اور ناظرین بھی اس سے محظوظ ہوں اور فائدے مند ہوں, معلومات لیں, تجزیہ لیں, لیکن کیا کیجئے وقت آڑے آ گیا ہے. ہلالی صاحب, اب آپ نے پھر ایک نقشہ کھینچا ہے. آپ نے فرمایا ہے کہ انڈیا جو ہے اس نے سیز فائر کے اوپر اس لیے ایگری کیا ہے کہ یہ ری گروپ, ری سٹاک اینڈ ری اسیس کرنا چاہ رہے ہیں اپنے ٹارگیٹس کو, اور یہ جو پاز آیا ہے یہ اسی لیے آیا ہے. یہ آپ کس بنیاد پہ کہہ رہے ہیں؟ نریندر مودی کی سوچ کو دیکھتے ہوئے, یا واقعتاً پاکستان نے ان کے جو فلاز تھے ان کو اتنا ہائی لائٹ کیا ہے کہ دے آر فورسڈ ٹو گو فار اے پاز؟ دیکھیے, یہ جو ہم نے ہندوستان کو شکست دی ہے, یہ شکست جو ہے یہ مودی کے لیے ختم ہو گیا. مانے مودی جو ہے اس سے بچ نہیں سکتا. اب میرے خیال میں ایک پلان ہے کہ مودی کو کیسے بچائیں, مودی کو کیسے بچائیں, اور ہم جو اپنے آپ کے ہاں, اور اس لیے کہ یہ نہیں بچے گا. ہندوستان کا اس وقت کیا حالت ہے, خالستان ہو رہا ہے. وہ بنگال کے پاس وہ 7 سسٹر سٹیٹس, وہ بھی الگ ہونا چاہتے ہیں. کانگریس بھی اس کے خلاف ہو گیا ہے, اور اب تو ڈھیٹ پڑا ہوا ہے. مودی از ان ویری گریٹ ٹربل. تو یہ جو اور کیوں, اسی لیے کہ وہ اینٹیسپیٹ نہیں کر سکا کہ ان کی جہازوں کے ساتھ ہم کیا کریں گے. وہ اس کو نالج نہیں تھا کہ ہم کس what is the standard, ہمارا کیا کامیابی ہے, کیا ہم نے ہائپر سونک, سپر سونک اور چین کے ساتھ کس قسم کا رشتہ ہے. تو ہم نے اپنے ایئر فورس کو انبیٹیبل بنا دیا ہے, کمپیریبل اور ایون مور ٹو اے ویسٹرن ایئر فورس. انڈیا کا تو ایئر فورس تو کچھ نہیں ہے ہمارے سامنے ابھی. ہم نے ان کو اتنی پٹائی کی ہے کہ آدھا انڈیا, ہمارے پلینز ادھر آرام سے جا سکتے ہیں. ہم کسی جگہ بھی انڈیا کی بام کر سکتے ہیں, ہم کچھ نہیں کر سکتے. یہ ہے ہندوستان کا ایسٹرن this thing. They cannot defend all India. اس لیے ان کے پاس they don't have the tools. ان کے پاس knowledge نہیں, tools نہیں, ماڈرن یہ نہیں ہے, کیا کہتے ہیں, سسٹمز جو ہیں, نیویگیشن کیا وہ کیا کہتے ہیں جب باتیں, جو ڈیجیٹل سسٹمز نہیں ہیں. نہیں, اگر ہیں بھی تو وہ یوز کمپیوٹرز کیناٹ. بالکل جی, اب آپ بات سنیں. یہ جو آپ ری گروپ کی بات کر رہے ہیں, ری سٹاک کی بات کر رہے ہیں, آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی اور ممالک ان کی مدد کو آئیں گے اس لیے پاز لیا ہے, مودی دوبارہ چھیڑخانی کریں گے, یہ میں سمجھنا چاہ رہا ہوں نا. پھر چشتی صاحب کے پاس جاتے ہیں. ایبسلیوٹلی 100%. اس لیے میں نے کہا تھا میرے ٹویٹ میں
کہ یہ تو ایک پوز ہے, یہ ری ٹارگٹ, ری اسیس, یہ جو ان کی جو کمی تھی اس کو پورا کرنے کے لیے ان کو چاہیے 10 12 20 دن, پتہ نہیں کتنا, شاید 1 مہینہ بھی ہو جائے, مگر میں لکھ کے دے سکتا ہوں. میں نے کہا دس از مائی اسسٹنٹ, میں نے کہا کہ یہ پھر آئیں گے, اور یہ جب اس وقت شروع کریں گے دے ول اسٹارٹ فرام دی ریئر, یہ جو ریئر اینڈ آف یور ایئر بیسز, اور بام کرتے کرتے آ کے آئیں گے, یہ آپ کو تباہ کریں گے. یہ کرنا یہ چاہتے ہیں. کیسے کریں گے؟ ان کے دوست. کون ہے ان کا دوست؟ اب دیکھیے, میں ان کو جلدی سے ایک آدمی کا اسسٹنٹ, جو اس کا نام جب میں آپ کو دوں گا تو آپ چونک جائیں گے. اس نے لکھا ہے, میں انگریزی میں پڑھتا ہوں, ترجمہ کا وقت نہیں ہے. Israel and the United States have already begun arming India with advanced weaponry to outpace Pakistan's Chinese technology. The current ceasefire is merely a tactical clause for India to rearm. This wasn't India acting alone. It's clear it was prodded by Tel Aviv and Washington, drawing Pakistan into a conventional war with the sinister hope that exhaustion may force a nuclear response. That, I fear, is the trap to justify Western intervention and eventual disarmament of Pakistan. ٹھیک. اس کا نام ہے, یہ کس نے لکھا ہے؟ اے چیف مارشل مجاہد انور خان. دیکھیے, میں تو ایک ڈپلومیٹ ہوں, میری بات مت مانے. میرا ایک اسسمنٹ تھا, آپ کہہ دیں اس وقت ٹی وی پہ آ کے نہیں, یہ بات یہ دیکھیں, نہیں, ہم آپ کی اسیسمنٹ کو بالکل دھیان سے سن رہے ہیں. اس جنگ سے پہلے بھی سنی, بعد میں بھی سنی.